بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. کیسے میرے بہن بھائی کی کل بھی میرے بہن بھائی سب خوش ہوں گے آباد ہوں گے. اللہ تعالیٰ میرے بہن بھائی ان خوش رکھے آباد رکھے. اسی پیاری سی دعا دن آلہ جی بنا رہا کر دیا گیا جنہ میرے بہن بھائی نے نسیم آپ کی چینل سبسکرائب نہیں کیا تو کیا کریں بیل کا بٹن پریس کر لو تاکہ آنے والی ویڈیو میرے بہن بھائی جلدی کر پاؤں. اچھا جی میں بھائی شاہ کو نے رات کی بھائی راشدہ سی بنا سی ادھر ان بھائی شاہ دل نے ਮੁੰਡਾ ਉੱਧਰ ਹੀ ਰੁਕਿਆ. ਹਾਂਜੀ ਉਹ ਚਲਾ ਗਿਆ ਸਵਾਬ ਕੁਝ ਭਾਈ ਉਹਦਾ ਘਰ ਬਾਹਰ ਬਾਹਰ ਸੀ ਤੇ ਉਹ ਫਿਰ ਰੁਕਿਆ ਸੀ. ਹਾਂਜੀ ਭਾਈ ਸਾਰੇ ਨੇ ਫਿਰ ਕਿਹਾ ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਪਬਲਿਕ ਸਭਾ ਤੋਂ ਦਵਾ ਲਾ ਨਾ ਦਵਾ ਮਾਰ ਦਿਓ ਪਿਛਲੇ ਟਾਈਮ ਆ ਜਿਓ. ਚਲੋ ਚਾਹ ਨਾ ਭਾਬੀ ਮੇਰੀ ਵੀ ਆ ਗਈ ਮਾਸ਼ਾ ਲਗੇ ਹੋਏ ਸੀ ਆਪਣੇ ਜੀ ਕੋਲੇ ਵੀ ਭਾਈ ਸਾਡੇ ਵੀ ਆ ਗਿਆ ਭਾਬੀ ਵੀ ਆ ਗਿਆ ਸਾਡਾ ਕੋਈ ਗਿਫਟ ਆਇਆ ਸੀ ਤੇ ਉਹ ਲੈ ਗਏ ਤੇ ਪ੍ਰੈਸ ਕੋਈ ਲੈ ਕੇ ਆਈ ਭਾਬੀ ਜੀ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਵੀ ਮੇਰੇ ਤੇ ਭਾਬੀ ਨੂੰ ਕਹਾਂ ਹੋਰ ਕੰਮ ਵੀ ਚੱਲ ਗਏ ਸੀ والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأهل بيته وأولياء ملته
وأولياء ملته وعلماء شريعته أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله وذلك لمن الشاهدين والشاكرين والمطمئنين والحمد لله رب العالمين. سبحان الله. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. محبت شوق ذوق نا علی سروری کائنات سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ذات و برکات حدیث روح السلام. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وسلم عليه السلام عليك يا سيدي يا رسول الله السلام عليك يا سيدي يا شفيع المذنبين وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا محبوب رب العالمين. ما زاغت جلدين سجد ما زاغت جلدين سجد جد آپ خدا خدنین اندے ہتھیں نو خدا اللہ دے جندے قبض کل کو رہے بنا لینے دینو چھم چھم کے آیا عرش برین کچھے دے ونے وردنی کار مثالی دی بے مثل ندینا لینے ہوتے میرے دنی کار میں سالی دی پہ مثال جدی نالنے ہر پہ بھولا ہر پہ بھولا جب پہ آیا آگے سوڑے جب نو بسایا میں چشتی بننا دے زوک اللہ بننا زوک اللہ مجمع میں نو چاہی دے انشاءاللہ سبحان اللہ کہیں رکھو گے میرے نال مل کے پڑھو گے بہت انشاءاللہ مزا آئے گا بلند آوانا سبحان اللہ رکھو جا
جڑے گوڈے نوں پھڑی بیٹھو کچھ نہیں جا سائی بڑ باہر کڈ کے بلانا سبحان اللہ اس طرح کام کرنا ادھا چلو گے تے انشاءاللہ ڈبل مزہ آئے گا ارے بیٹھو لا جگتے آیا آنکھ سونے چھکنوں بسایا جن جن اور بھی ڈھولے دیا ہم تے خوشی کے سارے سبحان اللہ کو اللہ اینا سمجھیا کہ تھوڑے ہیں بعض کا تھوڑے زیادہ تے بھاری ہو جاندے سبحان اللہ جیڑا محبت دے نال تے ادب دے نال بیٹھے قبلا قادری قاری اعظم صاحب بھی اپنے ملفوظات ہم سنا رہے سن ادب دی گل بڑی وڈی گل ہے ادب ہے تے سب کچھ ہے میں انشاءاللہ اپنی تمہیدن جڑی کچھ معروضات میں میں ادب دے لحاظ نال حوالے نال تھوڑے گوش گزار کرن دی کوشش کروں گا لیکن چھوٹا جہا کلام ہے میرا میڑ کے پڑھو انشاءاللہ مزہ آئے گا ارے بیٹھو لا جگتے آیا ہاں کے سونے چھکنوں بسایا ارے بیٹھو لا ارے بیٹھو لا جگتے آیا آکے سوڑے جگنوں بسایا خوشی مل کے پڑھو خوشی مل کے پڑھو کیا جنہوں اللہ نے زبان دیتی ہے سارے بلند آواز نال پڑھو ارے بیٹھو لا جگتے آیا آکے سوڑے جگنوں بسایا ارے بیٹھو لا جگتے آیا آکے سوڑے جگنوں بسایا ارے بیٹھو لا جگتے آیا ارے بیٹھو لا جگتے آیا آکے سوڑے جگنوں بسایا آکے سوڑے جگنوں بسایا ارے بیٹھو لا الفاظ آسان تو آسان الفاظ جڑے شاعر نے استعمال کیتے نے عربی ڈھولا جگ تے آیا آکے سونے جگ نو وسایا حضور دی آمد تو قبل اگر زمانے دا حال ویکھیا جاوے مطالعہ کیتا جاوے غور کیتا جاوے تو زمانے دا کی حال سی زندہ در غور کر دتیاں جانگیاں سن بچیاں اندھیرا ہی اندھیرا سی ہر طرف ظلم و کفر دے ظلمت دے پہاڑ ٹوٹے ہوئے سن ہر طرف اندھیرا ہی اندھیرا سی لیکن آقا دی آمد دے اتے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر طرف روشنی ہی روشنی تسی میرا مل کے پڑھو بلند آواز نہ تھوڑی آواز سنیے کہ تسی کنے آواز نے اونچی پڑھ دیو ارے بیٹھو لا جگتے آیا آکے سونے جگنوں بسایا آکے سونے جگنوں بسایا ارے بیٹھو لا جگتے آیا ارے بیٹھو لا تیرے نیرے شاڑے ارے بیٹھو لا تیرے نیرے شاڑے حسن سونے تے حسین سونے سبحان اللہ بلند والا پچھے والا سبحان اللہ سبحان اللہ مقصد اتنی ہے تم اپنا وقت گلوں کے نہیں لیا کرنا اس وجہ تم بولنے کا موقع نہ ملے سبحان اللہ ارے بیٹھو لا تیرے نیل سونے ارے بیٹھو لا تیرے نیل سونے حسن سونے تے حسین سونے حسن سونے تے حسین سونے ارے بیٹھو لا جگتے آیا آکے سونے جگنوں بسایا ارے بیٹھو لا تیرا کوئی نہیں سانی حضور کا سانی ہے
ابھی بھولے کا کوئی ثانی ہے کوئی نہیں ہے. وہ شاعر کہتا ہے نا ارباب نظر کو کوئی ایسا نہیں ملے گا. میری قربت کو روشن میری قربت کو اے نور خدا جب وقت نظر ہوئے دیدار عطا کرنا. مجرم ہوں مجرم جہاں پھیلتا محشر پر رکھنا رسوا زمانہ دامن میں چھپا لینا. مجرم جہاں پھیلتا محشر پر رکھنا رسوا زمانہ دامن میں چھپا لینا رسوا زمانہ دوزخ سے بچا لینا. منظور دعا میری اے حبیب خدا جب وقت نظر آئے دیدار عطا کرنا. چہرے سے چہرے سے ضیا آئی سب چاند ستاروں نے. چہرے سے ضیا آئی سب چاند ستاروں نے اس دل سے شفا پائی. دکھ درد کے ماروں نے اس دل سے شفا پائی. جی
لگدی عمر جان جناوا اوہنا نو پچھایا کے بچھوڑا بابا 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 بابا